यमन विचों एक हकीम आया मक्के च, किहड़े शहर चों? यमन शहर चों हकीम आया। हकीम ज़िमाद उहदा नां सी, ज़ुवाद दे नाल हकीम ज़िमाद। वो यमन चों आया मक्के आके उन्हें ऐलान किया भी दिन मेरे को थोड़े ने, तो जिन्हें जिन्हें कोई अपना इलाज करवाना वो इलाज करवा सकता। वो जदों ऐलान सुनिया तो अबू जहल उहदे ज़हन विच ना फौरन ख्याल आया भी हकीम तो चंगा है, नबज़ फड़ के तो ये दस चढ़दा किहड़ी बीमारी है, तो क्यों ना मैं अपने भतीजे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं चेक करा। वो समझते सन भी किसी जिन का साया है, माज़अल्लाह नौज़बिल्ला हज़ूर दे किसी जिन का साया है। वो जिन गल्लां करवांदा है तो कहंदा भी अल्लाह एक है, तुहाडे मबूद झूठे ने, मेरा रब सच्चा। वो किसी जिन का साया है। उन्हें हकीम ज़िमाद नूं आख्या, उन्हें कहा मेरा भतीजा है, तो वो ना किसी बाहर दियां चीज़ां दा जन्नात दा साया है। वो इंज इंज दियां गल्लां करदा है जिहड़ियां साडे ज़हनो गुमान विच भी नहीं होंदियां। हकीम नूं कहण लगा भी तू चंगा समझदार हकीम है, तो तू जरा चेक तो कर मेरे भतीजे ने। हकीम ज़िमाद कहण लगा ठीक है, मैं तो इसे वास्ते आया। ना की है? उन्हें क्या ना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जदों नबी पाक दा नाम तो उन्हें सुनिया सी यमन च, उन्हें आख्या अच्छा अच्छा वो है। उन्हें क्या पेशेंट तो चंगा तगड़ा है, तो अगर ये मैं ठीक कर छड़िया तो मेरे तो रोले पै जाने ने मक्के दे अंदर, तो मेरी तो बल्ले बल्ले हो जानी, दुकान मेरी चमक जानी। उन्हें कहा जी मैनू मंजूर है, तुसी विखाओ ले आओ। अबू जहल कहन लगा वेखे ही गल पक्की आ? जी पक्की। उन्हें कहा मेरी एक शर्त है। अबू जहल कहन लगा हकीम ज़िमाद नूं तेरी किहड़ी शर्त है? उन्हें कहा भी मैं इलाज कलियां बैठक च नहीं करना, मैं दुनिया में इलाज करना है, लोगों के विच करना, लोगों के हजूम विच करना भी मेरी बल्ले बल्ले बने है। किसी डॉक्टर को किसी को आराम आ जाए, किसी वड्डे बंदे तो कहना जी वो चौधरी साहब का भी मैं इलाज किया, भी लोगों को पता लगे भी उन्होंने ये कोल आराम आया। हुण उहदे ज़हन विच ख्याल है सी कि मैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इलाज करांगा तो मेरा रौला पै जाएगा। वेखो जी किड्डे वड्डे बंदे नूं इन्हें जनाब साया दूर कर छड़िया। अच्छा जी, वो जो उन्हें कहा ना भी सारे जमा करना है, मक्के के सारे लोग जमा हो, ऐलान करो तो फिर उत्थे विच बह के गल होवेगी। अबू जहल ने ऐलान करवाया, सारे मक्के विच मनादी हुई कि फलाने दिन हकीम ज़िमाद अबू जहल की हवेली बवेगा तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे जन्नात दा असर कढ़ेगा, इलाज करेगा। तो नाले पैगाम नबी पाक नूं भी भेज दिता। जो हजूर नूं पैगाम मिलिया तो हजूर मुस्कुराए। हजूर की होए? मुस्कुराए। नबी पाक मुस्कुराए तो मुस्कुरा के कहन लगे अबू जहल भी चल आइए तो हकीम ज़िमाद भी चल आइए। फरमाया साडा इलाज करन आया, अपना इलाज करवा के जाएगा। आए हाय, इलाज साडा करन आया, इलाज अपना करवा के जाएगा। हुण तवज्जो करिया जे, ऐलान हो गया मक्के दी हवेली दे अंदर अबू जहल दी हवेली है। सारा मक्का जोग दर जोग जमा हो रहा, लोग आ रहे ने भी अज वेखो की बनता है। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाल जन्नात दा साया दूर करन हकीम बड़ी यमन चो आया, सारे आ गए। उधरों हजूर भी आ गए, अबू बकर सदीक नाल है, मौला अली नाल ने, जनाबे उमर नाल ने। इंज सितारियां दे जुरमट विच सोहना मुस्तफा आ रहा है, सितारियां दे जुरमट विच कमली वाला आ रहा है। सितारे सहाबा हजूर आ रहे, धीमे धीमे हजूर आ रहे ने। तो लिखते हैं कि जो नबी पाक चलते सन ना, इंज लगता सी कि जिमें हजूर उच्ची जगह तू नीवी जगह वाल आ रहे हैं। हजूर का तर्ज इस चलन का इस तरह से कमली वाले का, हजूर चलते पे। एक काफर आके ना हकीम ज़िमाद दे कोल बह गया, कहन लगा हकीम साहब मुहम्मद आ रहे हैं, मुहम्मद आ रहे हैं। उन्हें क्या फिर? उन्हें कहा मेरी एक गल याद रखियो। केड़ी? उन्हें कहा जदों ओदी नब्ज़ वेखोगे ना, ओदी अख च अख ना पायो, ओदा चेहरा ना वेख्या जे, ओदे चेहरे वाल ना वेख्या जे। जी तुसी ओदी नब्ज़ चेक करके तुहानूं पता लग जाना। उन्हें कहा ठीक है। हजूर आ रहे ने साहबा दे नाल। वो फिर थोड़ी देर गुजरी तो फिर हकीम साहब वो आ रहे जे, उन्हां वल वेख्या जे ना, उन्हां वल तकिया जे ना। हुण वेखो इंसान दी फितरत है कि जिस काम तो बंदे नूं रोकिया जाए बंदा दौड़ के उधर जाता है। तो मिसाल देवां, हज़रत आदम नूं अल्लाह ने की फरमाया सी? इस दरखत के नेड़े हो सकता अल्लाह ना फरमाते तो उधर वेंदे भी ना, एडी वड्डी जन्नत सी, हज़रत आदम उधर जाते भी ना। लेकिन अल्लाह ने मना किया कि इस दरखत के नेड़े
تے گئے کہ نہ گئے؟ اے انسان دی فطرت اسی بھی انہاں دی اولاد ہاں ساڈے باپ دا نام آدم علیہ السلام ہے اے جتھوں منع کیتا جاوے اتھے بندہ دوڑ کے جاندا وے اتھے ویکھی اتھے کی ہے چیک تے کریے انسان دی فطرت ہے جدوں نے آکھیا نا اودی اکھاں چ اکھاں نہ پاویں 2-3 بار آکھیا حکیم زماد دی اکھاں چ اکھاں نہ پاویں انہیں سوچیا انہیں کہا انی باری بار بار پیاندا ہے میں ویکھاں تے صحیح اودا چہرہ کیڈا سونا ہے تے تائیوں دے آل اعلان بونگے دی جامع مسجد چ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں او اکھیاں کیڑیاں اکھیاں نے جھڑیاں نال حضور تے جڑ دیاں نہیں جڑ جان تے جیڑیاں ایک واری پھر موڑا پھر مڑ دیا نہیں ادھروں میرے نبی خرامہ یار ابو جہل دی حویلی چ کفر دا رش لگائے ہویا ہے حکیم سے ماں دے کول کافر آگے آلائے آدھا حکیمہ اس محمد دا چہرہ نہ ویکھیں ہودیاں اکھاں جی اکھاں نہ پاویں تھوڑی دیر گزری ہے میرا نبی خرامہ یار آئے حضور دی چال سونی ہے حضور دا چلنا سونا ہے جدوں نورانی چہرے دیا لاٹا ابو جہل دی حویلی چ بیان اعلان ہویا ہے مکے آلیا اللہ دا حبیب آ گیا اللہ دا حبیب آ گیا کائنات دا سردار آ گیا ہے رحمت للعالمین نبی آ گیا ہے حکیم زماد سامنے بیٹھا ہویا ہے جو ہی میرے نبی دی انٹری ہوئی ہے صحابہ پیچھے نے غلام پیچھے نے سردار اگے میں حکیم زماد کہنے لگا میرے دل وچ جستجو بڑی ہے کدوں سونا آوے کدوں میں اودا چہرہ ویکھاں جدے چہرے کولوں کفر پیا ڈردا ہے حضرات جملے لے جایا جے کملی والے نے پہلا قدم ابو جہل دی حویلی چ رکھیا ہے رولا پہ گیا محمد آ گیا ہے محمد آ گئے نے حکیم زماد آندا ہے میں تے پہلے ہی دروازے والی اکھاں جمائیاں ہویاں سن کدوں محمد آوے میں جلوہ ویکھاں گا کائنات دیو لوگو جدوں سونے دے چہرے دیاں لاٹاں پیاں نے نورانی چہرہ چمکیا ہے ودھا دا چہرہ چمکیا جے واللیل دیاں زلفاں دے کنڈ نظر آئے نے جدو کنڈل زلفاں تے ویکھے نے چہرہ نبوت ویکھیا جے ہما حکیم زماد آندا ہے میرے جسم تے قابو نہیں رہا میرے جذبات تے قابو نہیں رہا میں اٹھ کے کھلو گیا مان ابو جہل نے میرا بازو پھڑ لیا ہے انہیں آکھیا زماد پہ جا حکیم زماد آندا میں ابو جہل دا ہاتھ چھڑایا ہے فرمایا بھائی مانا مینوں چھڈ دے ایدے دا چہرہ ایڈا سونا ہے او بیمار نہیں ہو جدا چہرہ ایڈا نورانی ابو جہل کہنے لگا بھائی مانا پیچھائیاں جا ایدیاں اکھاں پیاں دستیاں نے ایدہ چہرہ پیا دستا ہے اے شفاواں لین نہیں آیا اے شفاواں ونڈن آیا سارا کفر ہل گیا ہے حکیم زماد دوڑ کے نبی دے کول گیا ہے میرے نبی سامنے آ کے بیٹھ گئے حضور فرماندے نے حکیم زماد جی سونیا
فرمایا دس دے جے کوئی منتر پڑھنا ہی تے پڑھ لے جے کوئی تویز تاگا کرنا ہی تے کر لے ہے مکے والے آندے نے محمد جنات سایا ہے انہیں ابو جہل والی ویکھی آئے انہیں کفر دیا کھچی آکھی پائی ہے انہیں آکھیا پیشایوں جو میں اپنی آنکھ نہ لپیاوے ناما جڑا سامنی سونی صورت والا بیٹھا ہے اوے جناتا سایہ کوئی نہیں جے اے دیتے عرشاں والے دا سایہ اے دیتے مدینے آلائے اے دیتے رب دا سایہ جے اے دیتے اللہ دا سایہ جے اوے کفر والیوں مانی جاؤے کوئی عام نہیں جے اے دیاں یکھاں پیاں دس دیاں نے ابو جہل کہنے لگا نبض پھڑ کے ویکھ تے صحیح مسئلہ کی ہے فرمایا دفعیوں جا ہدا علاج میرے کل کوئی نہیں مینوں انج پیا لگدا ہے انہیں میرا بھی علاج کر چھڑنا ہے اے دے چہرے دیاں گلاں ویکھ اے دیاں زلفاں دے کنڈل ویکھ اے دے چہرے دی روشنی ویکھ اے دے ید اللہ دے ہاتھ ویکھ انج لگدا ہے میں تے مکے والیاں نوں یا ناواں ہوئے مکے والیاں جن بنایا ہے جدی تصویر دی سونی ہے او مصور کدا سونا جدی تصویر دی مثل کوئی نہیں جدی تصویر دی مثل کوئی نہیں تھائیوں دی علل اعلان کر رہا ہے کوئی مثل نہ ڈولن دی ہاں کوئی مثل نہ سارے مل کے ایک باری آکھو کوئی مثل نہ ڈولن دی کوئی مثل نہ یہ زبان نبی دے صدقے ملی ہے پھر اقرار کرو پھر تصدیق کر کے آکھو کوئی مثل نہ ڈولن دی چپ کر میرے علی ایتھے جانیوں بولن دے ایتھے جانیوں چپ کر میرے علی ایتھے جانیوں بولن دی ایتھے جانیوں حضور دی نظر تے او دی نظر پہ گئی تے جدے تے کملی والے دی نظر پہ جائے جدے تے حضور دی نظر پہ جائے اسی تے دعا کرنے ہیں قیامت والے دن ایک شفا دی نظر حضور اساں گناہگاراں تے بھی مار چھڑن کم بن جائے گا جناب بگڑی بن جائے گی جے حضور دی نظر کرم ہو گیا جے حضور نے ساڑے وال ویکھ لیا اسی گندیاں وال میں گلیاں دا روڑا کوڑا بس اینی کی گل جڑا سمجھدا نا بھی میں کچھ نہیں میں گلیاں دا روڑا کوڑا محل چڑھایا بس ہونا دی نظر کرم اور اسی کچھ نہیں اسی سارے کچھ نہیں اے حضور دی نظر کرم حکیم زماد نے کلمہ پڑھ لیا کہنے لگا اے تسی آندے ہو جنات دا سایہ ہے میں انہیں تو نے ایک گل دا چھڑا جیڑا بھی اس مصطفیٰ دی نظر تھلے آ گیا نا وہ بچ نہیں جا سکدا وہ بچ سکدا جڑا حضور دی نظر رحمت تھلے آ گیا جڑا حضور دی کرم دی نظر تھلے آ گیا وہ کڈے خوش نصیب ہیں یار اسی قسم خدا کڈے خوش نصیب بابا جی اللہ اگر سانو سائیاں دے گھر پیدا کر چھڑدا کی کر لینا سج اگر کسی ہندو دے گھر اللہ سانو پیدا کر چھڑدا اسی کی کر لینا سی کچھ کر لینا سی اج اسی کسی اگ دی پوجا کردے ہونا سی اج اسی کسی مندر دیاں گھنٹیاں وجاندے ہونا سی خوش نصیب ہو
کہ اللہ نے تانوں مسلمان بنایا ہے تو سونے محمد دا امتی بنایا ہے. یہ بہت وڈی بات ہے. اس تو اب آگے گل ہی کوئی نہیں, اس تو اگے بات ہی کوئی نہیں کہ حضور دا امتی بنا چھڑیا ہے, حضور دا غلام بنا چھڑیا ہے. جدو کل قیامت والے دن نبی اپنی اپنی امتاں نوں آواز دین گے تو جدو حضور آواز مارن گے تو ساڑے ورگے چکر پڑے بھی اتھے ہون گے ہیں, گناہگار بھی اتھے ہون گے. بڑی وڈی گل کی تھی پیر سید شبیر حسین شاہ صاحب حافظ آبادی رحمت اللہ علیہ. اللہ آپ دی قبر تے کروڑ رحمتاں دا نزول فرما. وہ اللہ بندے سن, پڑھن والے بندے سن. اللہ پاک انہاں نوں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے. آپ فرمانے جب میں مدینے گیا نا تو میں اتھے جا کے نا حضور دے سامنے بہ کے نعت لکھی, التجا پیش کی تھی. دساں انہاں کی التجا پیش کی تھی سی, دسے ذرا توجہ فرمایا جی. التجا کی تھی آندے نے میں گنبد خضرا دے سامنے بہ گیا تے میری اکھاں اتھرو سن. توجہ نال درد دل نہ سنے, جدا دل نرم ہے اللہ او دے تے کرم کر چھڑے گا. آندے نے میں روزہ رسول دے سامنے بیٹھا ہویا, سامنے گنبد خضرا نظر آ رہے آئے, ہاتھ بجے ہوئے نے, اکھاں جے اتھرو جاری نے تے میں کہہ رہا میں نے ہر جرم کیا جانے جانے سے, میں نے ہر جرم کیا. ہر بندہ ذرا اپنے گریبان جا کے مدینے والے دا تصور کر کے آکھے گا میں نے ہر جرم کیا جانے جانے سے, ہر خطا معاف ہوئی تیرا بن جانے سے, میں نے ہر جرم کیا. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, میں نے ہر جرم کیا جانے جانے سے, میں نے ہر جرم کیا جانے جانے سے, ہر خطا معاف ہوئی تیرا بن جانے سے, میں نے ہر جرم کیا. میرے نبی دی شان تے میرے نبی دا مقام ہے وے ودھوہا چہرہ واللیل زلفا ما زاغ البصر دا کجلائے. حضور دے روزے دے سامنے کھلا گئے, نبی پاک دے گنبد دے سامنے کھلا گئے, ہاتھ بن بن کے بیان دینے میں نے ہر جرم کیا جانے جانے سے, میں نے ہر جرم کیا جانے جانے سے, ہر خطا معاف ہوئی تیرا بن جانے سے, ہر خطا معاف ہوئی تیرا بن جانے سے. 1,24,000 کم و بیش پیغمبر بھی آن گئے, نبی تے رسول بھی آن گئے, امتاں بھی آنیاں نے,
ਸਿਆਕਾਰ ਵੀ ਉੱਥੇ ਆਉਣਗੇ, ਹਤਾਕਾਰ ਵੀ ਉੱਥੇ ਆਉਣਗੇ, ਬਦਅਮਾਲ ਵੀ ਉੱਥੇ ਆਉਣਗੇ। ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਰੱਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਾਣਗੇ, ਇਧਰ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੋਵੇਗਾ, ਇਧਰ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਹੋਏਗਾ। ਉੱਥੇ ਹੱਥ ਬਨ ਕੇ ਆਖਾਂਗੇ ਮੈਨੇ ਹਰ जुर्म में किया जाने जाने से, मैंने हर जुर्म किया जाने जाने से। वलौ अन्नहुम ज़लमू अनफुसहुम जाऊं फस्तग़फिरुल्लाह वस्तग़फर लहुमुर रसूल, मैंने हर जुर्म किया। जे कीता जे करार करो सोना मन जाए, मैंने हर जुर्म किया जाने जाने से। हर खता माफ हुई तेरा बन जाने से, मैंने हर जुर्म किया। असी गुनाहगार हाँ, सियाकार हाँ, खताकार हाँ। जिदी अख नम हो जाए वो समझो तो जुमा कबूल हो गया। दिल रोवे अख नम होवे वो कबूलियत, वो फजल होंदा है, वो मेहरबानी होंदी है, साइयां दी करम नवाजी होंदी है। हिजर ते राजे पानी मंगे खूह नैना दे गेड़ा, जी करदा है तैनूं सामने बिठा के दर्द पुराने छेड़ा। असी कुछ नहीं माईया तू सब कुछ है, इत्थे भी तू ही साडा सहारा है ते कब्र हशर विच भी तू ही साडा। बस इन्नी क गल है, हजूर ही सहारा ने। असी बहुत गंदे हाँ, बहुत भैड़े हाँ, बहुत सियाकार हाँ, बहुत खताकार हाँ, बदअमाल हाँ। सहारा कमली वाले दी जात है। हजूर जो चाहन कर सकते हैं। इत्थे भी पर्दा पाया ही, उत्थे भी पर्दा पाई। गुनाहगार हाँ, सियाकार हाँ। दुआ ये करो कि मौला जदों साडी मौत आवे ते कमली वाला आप ही सांभण आ जाए। जदों कब्र विच जाइए तो फरिश्ते पुछण तो उत्थे भी सोने आ जाए, उत्थे भी लज नबा जाए। अल्लाह पाक दी पाक बारगाह दे अंदर दुआ गौवां। अल्लाह मेरा पढ़ना आप हज़रात दा सुनना अपनी पाक बुलंद बारगाह दे अंदर कबूल फरमाए। आमीन। वमा अलैया इल्लल बलाग।